بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک دعا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کو سکھائی ہے. اللہم رب السماوات السبع ورب العرش العظیم ربنا ورب كل شيء منزل التوراة والإنجيل والقرآن العظيم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. یہ دعا ہے، اسے ہر نماز کے بعد پڑھنے کا معمول بنا لے. اور یہ صحیح روایت ہے، جن حضرات کو مالی مشکلات ہے یا قرضے ہیں یا جو بھی پریشانیاں ہیں دنیاوی اعتبار سے مالی اعتبار سے، یہ دعا اس کے لئے انتہائی مفید ہے، کارگر ہے، آپ علیہ السلام کی سکھائی بھی ہے، اس کو پڑھنے کا معمول بنا لیں. اے ہمارے اللہ، اے ہمارے رب، جو کہ زمین و آسمانوں کا رب ہے اور عرش عظیم کا رب ہے، ہمارا بھی رب ہے اور ہر چیز کا رب ہے، جو تورات کو نازل کرنے والا ہے، جو انجیل کو نازل کرنے والا ہے، جو قرآن عظیم کو نازل کرنے والا ہے. اے اللہ، تیری ذات اول ہے، تجھ سے پہلے کوئی نہیں، تیری ذات آخری ہے، تیرے بعد کوئی نہیں، تو ظاہر ہے، تجھ سے اوپر کوئی نہیں، تو باطن ہے، تیرے بعد کوئی نہیں، تجھ سے چھپا ہوا کوئی نہیں. اے اللہ، تو میرے اس قرضے کو، میری اس پریشانی کو دور فرما اور مجھے میرے فقر میں سے غنی فرما دے.